चेयरमैन पीटीआई के लिए बड़ी खुशखबरी, बड़ी गिरफ्तारी कलअदम करार दे दी गई। दूसरी तरफ मंजूर पश्तीन की रैली और उसमें ईमान मजारी, शीरी मजारी की साहबजादी की गिरफ्तारी बड़ा अलार्मिंग, बहुत ही अलार्मिंग किस्म की सिचुएशन है। इस पे बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रेकिंग ऑलवेज के साथ नाज़रीन इकराम, मैं हूं फैसल सईद। उम्मीद करता हूं आप जहां भी होंगे रब तआला की पनाह में आफियत से होंगे। नाज़रीन, इस मुल्क में जिस तरह से निज़ाम चल रहा है, जिस तरह से कवानीन बनाकर आवाम की आवाज़ को दबाया जा रहा है, जिसमें ज़ोर ज़बरदस्ती के साथ आवाम को मजबूर किया जा रहा है कि ना तो वो अपने हक़ के लिए कोई आवाज़ उठाए और ना ही इस निज़ाम पर कोई उंगली उठाए कि ये निज़ाम किस तरह से चल रहा है और कैसे नहीं चल रहा है। किसी को बोलने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए। जो बोलेगा उसे ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत उठा लिया जाएगा। इसी पर जो कार्रवाई शाह महमूद कुरैशी की हो चुकी और बाकी कौन कौन इसकी जद में आएगा। मगर नाज़रीन, जो बड़ी गिरफ्तारी है वो कलअदम हुई है। चेयरमैन पीटीआई के लिए बड़ी खुशखबरी जेल में उन्हें सुना दी गई है। ये पीटीआई की बड़ी कामयाबी है। और मंजूर पश्तीन की रैली पे पहले बात कर लेते हैं। नाज़रीन इकराम, मेरा ये चैनल चूँकि नया है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि आप तक हमारे तज्ज़िये और ख़बरें पहुँचती रहें। एंड तक नाज़रीन ज़रूर देख लीजिएगा ताकि मुकम्मल आगाही आपको हो और आप हमें फीडबैक दे सकें। मंजूर पश्तीन की रैली होती है कहाँ पर? तरनोल में। इजाज़त किसने दी? डीसी इस्लामाबाद ने। इतना बड़ा इज्तिमा होता है। मंजूर पश्तीन, जैसा कि सबको मालूम है, उनकी तकारीर कैसे होती हैं, वो अदारों के ख़िलाफ़ कैसे आवाज़ बुलंद करते हैं, उनको कैसे चैलेंज करते हैं। मोहसिन दावड़ असम्बली के फ्लोर पर खड़े होकर किस तरह से वहाँ पर तनकीद करते हैं। ये एक रैली होती है, जलसा होता है। इसमें शीरी मजारी की साहबजादी ईमान मजारी जो हैं वो भी शामिल होती हैं। दोनों तकारीर करते हैं। मुकम्मल तकारीर फ़ौज के ख़िलाफ़ होती हैं, मुकम्मल फ़ौज के ख़िलाफ़ होती हैं और इंतहाई अफसोसनाक किस्म के नारे फ़ौज के ख़िलाफ़ लगवाए जाते हैं। वो जो मरियम नवाज साहब अपने जलसों में लगवाती थी, वो इस जलसे में लगाए गए। बल्कि इससे भी बढ़कर जो है वो हमारी अफवाज पर जो है वो हमला किया गया। अब ये जो भी हमारी पाक अफवाज जो है हमारे मुल्क की सलामती हैं, हमारी ज़ामन है इस मुल्क, ये मुल्क कायम है तो हम हैं। सबसे पहले पाकिस्तान है और पाकिस्तान को इसको मजबूत करने में और इसका दिफा करने में पाक अफवाज जो है वो एक हमारा लाजमी, हमारे जिस्म का एक लाजमी उज़्व है। अगर ये उज़्व काट कर फेंक दिया जाए तो फिर हमारे जिस्म का टिक्का बोटी दुश्मन कर जाएगा। हमारे जीने के हक नहीं होंगे। हम अपने मुल्क में आज़ादी का सांस नहीं ले सकेंगे। कवानीन बनाए गए हैं अवाम को दबाने के लिए, जिसकी वजह से अब आवाज़ें उठनी शुरू हो गई हैं। मैं मंजूर पश्तीन का जिक्र नहीं करूँगा इसलिए कि वो हमेशा से ऐसी ही लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं। मैं जिक्र करूँगा ईमान मजारी। डॉक्टर शीरी मजारी जो हैं उन्हें गिरफ़्तार किया जाता है, मुतअद्दिद बार गिरफ़्तार किया जाता है और मजबूर होकर, बीमारी से तंग आकर, और जिस तरह से उन्हें थ्रेट किया गया कि उनकी बेटी के साथ बुरा किया जाएगा, जिससे खौफज़दा होकर शीरी मजारी जो हैं वो कह देती हैं कि मेरा पीटीआई से ना सिर्फ कोई ताल्लुक़ है, ना ही मेरा सियासत से कोई ताल्लुक़ है, सियासत छोड़ देती हैं। वो निकलते हुए विक्टी का निशान बनाती हैं। तो ये ईमान मजारी इतनी सहमी हुई होती हैं अपने ऊपर बीतने वाली जो कहानी है, जो जुल्म है, जिस तरह से घर से उठाया गया, जिस तरह से तोड़ फोड़ की गई, जिस तरह से उनकी माँ को ख्वार किया गया, तो माँ के विक्टी के निशान को बनाते हुए यही ईमान मजारी उसके बाजू को, अपनी वालदा के बाजू को झटक देती है, विक्टी का निशान बनाते हुए पकड़ लेती है ताकि फिर से उन्हें गिरफ्तार न किया जाए। इतनी खौफज़दा होती है। मगर नाज़रीन, एक बड़ा
سوالیہ نشان ہے کہ اب ایمان مزاری اتنی طاقتور کیسے ہو گئی، اس کو یہ طاقت کیسے ملی کہ وہ کھڑے ہو کر وہ ہماری پاک افواج پر، ہمارے جو اعلیٰ تعیناتیاں ہیں، جرنیلز ہیں، ان پر وہ شدید قسم کی حملہ آور ہوتی ہیں، نعرے بازی کرواتی ہیں، نہ صرف وہاں کرواتی ہیں بلکہ عدالت میں پیش ہوتے ہوئے بھی وہ وہی نعرہ اپنے منہ سے لگا رہی ہوتی ہے۔ ناظرین، بات یہ نہیں ہے کہ نعرے کیوں لگا رہی ہے، بات یہ نہیں ہے منظور پشتین جو ہے چلیں اس کو کہہ دیا بیرونی اعلی کار ہے، آپ نے مان لیا، کہہ دیا، ڈکلیئر کر دیا، مگر ایمان مزاری جو ہے وہ اس نہج تک کیوں پہنچی ہے؟ کیا ان کو گرفتار کر کے حالات کو کنٹرول کر لیں گے؟ کیا ان کو سزا دے کے چلیں پھانسی پر چڑھا دیں؟ ان کی ماں کہتی ہے اس کو زہر دے دیں تاکہ جان چھوٹے آپ کی۔ کیا آپ 24 کروڑ عوام میں جو اس وقت سوالات ہیں ان کو دبا سکیں گے؟ کیا گرفتاریاں اس کا واحد حل ہیں؟ آپ نے 10,000 لوگ جیلوں میں ڈال دیے، آپ نے پوری جماعت کو کرش کر دیا، اس کی پوری قیادت کو کرش کر دیا، سزائیں سنا دی، آرمی آفیشل ایکٹ کو لاگو کرتے ہوئے جو باقی قیادت ہے اس کو بھی ڈال دیا۔ کیا یہ گرفتاریوں سے لوگوں کے جو دلوں میں اس وقت سوالات ہیں یا جو خدشات ہیں اس کو کون دور کرے گا؟ کیا 24 کروڑ عوام کو کہیں پابند سلاسل کرنے کا کوئی انتظام ہے، یا 24 کروڑ عوام کی زبانیں کاٹ دی جائیں گی؟ حقیقت کا اگر سامنا کرے تو ان وجوہات کو جو ہے ایڈریس کرنا بہت ضروری ہے۔ جب تک ان وجوہات کو ختم نہیں کیا جائے گا اس وقت تک آپ مطلوبہ نتائج حاصل نہیں کر سکیں گے جو آپ عوام سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں۔ عوام اس وقت تک مطمئن نہیں ہوگی جب تک اسے مطمئن کرنے والا کوئی مضبوط ہاتھ نہیں آئے گا۔ اس وقت عوام کو اعتماد مضبوط کرنے کے لیے، اس کا اعتماد بحال کرنے کے لیے ایک واحد مضبوط ہاتھ ہے، وہ ہے پاک افواج کے ہمارے سربراہ جنرل سید عاصم منیر۔ ان کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے۔ آج کی ایمان مزاری کسی ایک شخصیت کا نام ہے، منظور پشتین ایک اور شخصیت کا نام ہے، مگر وہ جو سامنے آ کر بولتے نہیں، لب کشائی نہیں کرتے، آپ کے قوانین کی وجہ سے وہ دبے ہوئے ہیں، وہ اپنے کسی طرح کا کوئی مطالبہ، کوئی تنقید نہیں کر سکتے، تو یہ تو کچھ تو بول پڑتے ہیں، پھٹ پڑتے ہیں، اور کچھ لوگ ہیں جن کے اندر لاوا پک رہا ہوتا ہے۔ اس لاوے کو اجتماعی طور پر پھٹنے سے پہلے جب تک آپ اس کو ایڈریس نہیں کریں گے تو یہ کوئی بھی پرانی تاریخ جو ہمارے ملک کی ہے وہ دوبارہ دہرائی جا سکتی ہے۔ ہم جنرل عاصم منیر سے یہ استدعا کرتے ہیں کہ وہ خدا را اپنے حالات کو اپنے کنٹرول میں کر لیں، ان قوانین کو اپنے شہریوں پر استعمال کرنے کی بجائے شہریوں کے دل جیتیں۔ عوام کیا چاہتی ہے نبض دیکھیں، پلس آپ دیکھیں، عوام میں اپنے نمائندے بھیجیں، خود کسی دن بیس بدل کر لوگوں میں بیٹھ کر دیکھیں اور اس کے مطابق فیصلے کر لیں کہ کیا کرنا ہے۔ ہمیں ہماری ضامن جو ہے ہماری حفاظت کی، ہماری سلامتی کی، ہمارے ملک کی، وہ پاک افواج ہیں۔ پاک افواج پر حملہ ہونے والوں کو شدید قسم کی نہ صرف سزا دی جائے بلکہ عبرتناک سزائیں دی جائیں اور ان محرکات کو ختم کریں جو ان وجوہات کا باعث بنتے ہیں۔ دوسری طرف چیئرمین پی ٹی آئی کے لیے بڑی خوشخبری یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے مرکزی صدر پرویز الہی صاحب، جو اتنے عرصے سے 74 سال کی عمر میں انہیں رگڑا دیا جا رہا ہے، انہیں اینٹی کرپشن کے کیس میں گرفتار کیا گیا، ضمانت ملتی ہے، دوبارہ گرفتاری ہوتی ہے، کسی اور کیس میں اٹھا لیا جاتا ہے، پھر کسی اور کیس میں اٹھا لیا جاتا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ سے آج چیئرمین پی ٹی آئی کے لیے ایک بڑی خوشخبری انہیں پہنچائی گئی، وہ یہ کہ سنگل بینچ کا ایک فیصلہ تھا جس میں کہا گیا تھا اس کو پرویز الہی صاحب کو گرفتار کسی بھی کیس میں نہ کیا جائے۔ پھر ایک اور فیصلہ آیا جس میں اس فیصلے کو کالعدم قرار دیتے ہوئے ان کے خلاف کارروائی جاری رکھنے کا کہا گیا، مگر اب لاہور ہی میں 2 رکنی بینچ نے معزز جسٹس صاحبان نے فیصلہ دیا ہے
کہ نہ صرف انہیں رہا کیا جائے بلکہ انہیں کسی بھی کیس میں گرفتار نہ کیا جائے، اور جو پرویز الہی صاحب کو آئندہ گرفتار کرنے کا عدالت نے بڑا تاریخی فیصلہ دیتے ہوئے، صحیح معنوں میں عدالت اور انصاف کے تقاضے پورے کرتے ہوئے، صحیح معنوں میں ثابت کرتے ہوئے کہ ان سیٹوں پر جو ہیں وہ منصف بیٹھے ہوئے ہیں، وہ انصاف کرتے ہیں اپنے سائلین کے ساتھ، یہاں بیٹھ کر ان سیٹوں پر بیٹھ کر انتقام لینے والوں کا اعلی کار نہیں بنتے، وہ حقائق کو سامنے رکھتے ہوئے اور سائلین اور جو حقوق ہوتے ہیں کسی مقدمے میں ملوث فرد کے، اس کو وہ پورا کرنے کے لیے بیٹھے ہیں، نہ کہ وہ انتقام لینے کے لیے بیٹھے ہیں یا انتقامی کارروائیوں کو اعلی کار بنے بیٹھے ہیں۔ تو یوں پرویز الہی صاحب کی ایک بڑی آج خوشخبری ہے جی، اتنے عرصے بعد ان کی گرفتاری اور اس کے بعد رہائی، یقیناً چیئرمین پی ٹی آئی کو جہاں وہ خود مصیبت میں ہوں، ان لوگوں کے لیے متفکر ہوتے ہیں، ان کے لیے بڑی خوشخبری ہے۔ اللہ خیر کرے ہمارے پاکستان کی، ہماری پاک افواج کے ساتھ ہمیں کھڑے رہنا چاہیے۔ ناظرین، ہماری افواج ہیں تو ہم ہیں، رب تعالیٰ نے ہمیں یہ پوری دنیا میں 7ویں بڑی فوج دی ہوئی ہے، اور اس فوج سے بھی ہم توقع کرتے ہیں کہ وہ ہماری توقعات جو ہیں، ہمارے جو اس وقت سابقہ حکومت جو ہمیں غیر یقینی صورتحال میں دھکیل کے چلی گئی ہے، یہ پاک فوج ہے جو ہر حال میں، ہر مصیبت میں عوام کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے اور مصیبت سے نکالنے کا ایک اہم رول ادا کرتی ہے۔ اب بھی یقین کرتے ہیں کہ آرمی چیف کی قیادت میں ہمیں ضرور عوام کے لیے ضرور ریلیف ملے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔